دوردرشن کے ناظرین کو حسین گروپ کا آداب. آج آپ کے سامنے احسان حسین خان اور عادل حسین خان نعتیہ منقبت کلام آپ کے سامنے پیش کریں گے. اور آج جو آپ کے سامنے پہلا کلام پیش کرنے جا رہے ہیں وہ نعت شریف ہے, اور اس کا مطلب ہے ہو نگاہ کرم تاجدار حرم. سماعت فرمائیے گا. Hello.
आपके नाम पर आपके
میری بخشش
دیکھنا بروں سے بھی برا ہوں میں مگر اے رحمت یا رحم بروں سے بھی برا ہوں مگر اے رحمت یا رحم بروں سے بھی برا ہوں میں مگر اے رحمت یا رحم بروں سے بھی برا ہوں میں مگر اے رحمت یا رحم تمہارا نام لیوا ایک دلیل و بار میں بھی ہوں میں بھی گدا ہوں سرکار دیکھنا میں بھی گدا سرکار دیکھنا مشکل میں میں ہوں اے شہِ ابرار دیکھنا مشکل میں میں ہوں اے شہِ ابرار دیکھنا مشکل میں میں ہوں اے شہِ رحمت کی گھٹا برساؤ سرکار مدینے والے رحمت کی گھٹا برساؤ سرکار مدینے والے گلشن کو میرے مہکاؤ سرکار مدینے والے گلشن کو میرے مہکاؤ سرکار مدینے والے دیدار کی خاطر دن رات تڑپتا ہوں میں دیدار کی خاطر دن رات تڑپتا ہوں میں ایک بار نظر آ جاؤ سرکار مدینے والے مدت سے
علی علی
Yeah.
صدقے میرے پیارے پر
نبی نور خدا اور آپ کی دیر ہے خدا آپ کی دیر ہے کس کس کے نظارے
कोई शाहकार नहीं
ترجمة
ट्रेडिंग करना तो चाहते हैं पर नहीं पता कैसे करें शुरुआत।